Ladakh Daily News Update, Voice of Every People. Asgar ki shahadat hai, ajab dashte bala mein, Zahra ke gharane pe musibat ki ghadi hai, bano hai pareshan ke beshir ki furqat hai, hai dil madar pe sitam to سپاہی فرقت یہ تمہاری دل مجھتے کو سزا ہے بھی گلا کرتی ہے رو کر بے شیر بھی اموں کی طرح روٹ گیا ہے ہوتے کبھی تو اکبر کی طرح تم بھی جوان ہوتے کبھی تو کیوں ہو گئے رخصت تمہیں کیا ماں سے گلا ہے لگی دشت بلا میں
جس پیاس کے بدلے میں فقط تیر قضا ہے. ماں سے نہ چھپاؤ میری جان زخمی گلے کو. مجھ کو یہ خبر ہے کہ تمہیں تیر لگا ہے. پتا ہے اصغر کی شہادت. چھ ماہ کے بچے پہ قیامت کی جفا ہے. لداخ ڈیلی نیوز اپڈیٹ، وائس آف ایوری پیپل.